नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सही मोहम्मद सिद्दीक। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमारी खबरें जो हम आपके सामने पेश करते हैं उन पर तबसरा करते हैं। वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं, न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है और इसी तरह सोशल मीडिया पर भी ये खबरें वायरल होती हैं। जहाँ तक वायरल खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि नाज़रीन किस तरह फ़िरका परस्त दरिंदे आपने देखा कि रियासत तेलंगाना में और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर अपनी फ़िरका परस्ती की गंदगी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। और ख़ास तौर पर आप देखेंगे तेलंगाना का जहाँ तक सवाल है, यहाँ तो हालात इस कदर पुरअमन है कि बड़ी बड़ी जो नेशनल कंपनीज़ हैं या इंटरनेशनल कंपनीज़ है या मल्टी नेशनल कंपनीज़ है वो हैदराबाद का रुख करती हैं, तेलंगाना का रुख करती हैं। लेकिन यहाँ पर भी अगर फ़िरका परस्त दरिंदे मज़हब के नाम पर और मजहबी जुलूसों के नाम पर बेचैनी पैदा करने की कोशिश करेंगे, नफ़रत की सौदागरी करेंगे, तो फिर हालात बहुत ज़्यादा बिगड़ सकते हैं। और इस सिलसिले में आपको बताना ज़रूरी है कि हालिया अरसे के दौरान जो ईदगाहों को निशाना बनाया गया है उस पर बहुत ज़्यादा तशवीश का इजहार किया जा रहा है। मसाजिद को निशाना बनाया गया है, दरगाहों को निशाना बनाया गया है। ऐसे में रेवंत रेड्डी हुकूमत को बहुत ही सोच समझकर और संजीदा इक़दाम करने की ज़रूरत है। और ख़ास तौर पर पुलिस का जहाँ तक सवाल है, पुलिस को फौरी हरकत में आते हुए फ़िरका परस्त दरिंदों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की ज़रूरत है। अगर पुलिस ढीली हो जाएगी तो समझिए कि हर चीज़ ढीली हो जाएगी। और याद रखिए कि पुलिस हो या हुकूमत हो, अगर ये चाहें तो कोई यानी एक परिंदा भी पर नहीं मार सकता, तो फ़िरका परस्त दरिंदे किस तरह आगे बढ़ेंगे। तो पुलिस की और हुकूमत की ये जिम्मेदारी है लॉ एंड आर्डर का ख्याल रखना। वैसे में नाज़रीन आपको बता दूं कि हम आपको दिल्ली एयरपोर्ट लिए चलते हैं। दिल्ली एयरपोर्ट में आपने देखा कि वहाँ पर प्रेयर रूम्स होते हैं सिद्दीक साहब। वहाँ पर आप जैसा हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट देखेंगे, शमशाबाद एयरपोर्ट तकरीबन 5,500 एकड़ अराजी पर ये राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो मुहित है। और वहाँ पर आप देखेंगे कि मस्जिद उमर फारूक हुआ करती थी, उसे शहीद कर दिया गया। इसमें हमारे जो मीर जाफ़र मीर सादिक है, यानी हमारे मिल्लत के जो गद्दार हैं वो भी इसमें मुलविस हैं। और अल्लाह का घर अगर शहीद होता है तो समझिए कि उसका आज नहीं तो कल उनकी नस्लों से इंतकाम लिया जाएगा। तो बहरहाल नाज़रीन वहाँ पर देखेंगे कि बाहर कोई मस्जिद नहीं है, जबकि उसूली तौर पर जिस मस्जिद उमर फारूक को शहीद किया गया था उसके लिए बाज़ाब्ता तौर पर वहाँ पर एक मस्जिद तामीर की जानी चाहिए थी, लेकिन वो तामीर नहीं की गई। और वहाँ प्रेयर रूम है, वहाँ लोग नमाज अदा करते हैं। और आप दिल्ली में जाएं तो वहाँ पर भी प्रेयर रूम होता है, लेकिन अगर शरारत की जाए तो हर मुकाम को इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि फ़िरका परस्त दरिंदे करते हैं। माधवी लता का बीजेपी से ताल्लुक़ है। अगर वो यगना करती है तो किसी को कोई एतराज़ नहीं है, वो पूजा करती है या कुछ भी करती है तो किसी को कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि उसका अपना हक़ है। और वो अगर मुक़र्ररा इलाक़ा में करती है तो उसे करना चाहिए, हमें कोई इससे लेना देना नहीं है। तो बहरहाल ये बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। जहाँ तक मुसलमानों के दुआ या इज्तिमात का सवाल है, नमाज का सवाल है, आप देखेंगे ना वहाँ शराब होती है, ना शोर शराबा होता है, ना धूम धड़ाका होता है, ना गंदी हरकतें होती है, ना कोई फिल्ती कलाम वहाँ पर ये गंदी बातें होती है, ना डीजे बजता है, ना बीजे बजता है। तो बहरहाल दिल्ली एयरपोर्ट की एक प्रेयर रूम से वीडियो मंजर आम पर आई। माधवी लता बेचारी, अब वो बेचारी को यानी लाइमलाइट में रहना है, खबरों में रहना है, खबरों में जाए तक यानी खबर में गए तक ये खबरों में रहना चाहते हैं पॉलिटिशियंस। तो बहरहाल ये बेचारी तो खबर का तो तस्वुर इनके पास है नहीं है। तो लेकिन आपको बता देता हूँ, तो वो बेचारी पूजा कर रही है, पता नहीं जो भी उसके अपने मजहबी अशलोक है वो पढ़ रही है, लेकिन उसने मुस्लिम ख़वातीन जो थी उनका भी वीडियो लिया है। तो अमजदुल्ला खा खालिद ने कहा कि ये गलत बात है और ऐसा नहीं करना चाहिए। आप किसी भी मज़हब की मजहबी जो उमूर होते हैं या दुआया इज्तिमात होते हैं या दुआया कलमात होते हैं उसे नफ़रत के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो देखिए ये बेचारी माधवी लता का कोई कसूर नहीं है, वो बेचारी है, उसे पता नहीं है इंसानियत क्या होती है, उसे बस हिंदुत्व के बारे में मालूम है और सनातन धर्म के बारे में मालूम है। उसे ये नहीं मालूम कि कितने लाख भगवान है, उसे ये अंदाज़ा नहीं है कि कितने ज़ातों में ये हिंदुज़म बटा हुआ है, उसे ये पता नहीं है कि अदना आला का क्या चक्कर है, उसे ये पता नहीं है कि दलित भाई हमारा अगर मंदिर में जाता है तो उस मंदिर को दूध से धो दिया जाता है, गोबर से धो दिया जाता है या पेशाब से, गाय के पेशाब से धो दिया जाता है। वो
بیچاری ہے، اسے کیا پتا ہے کتنے بیٹھے ہوئے ہیں ادنا اعلیٰ، کس قدر بیچارے دلتوں کو جانوروں سے زیادہ خراب سمجھا جاتا ہے۔ حد تو یہ ہے صدیق صاحب کہ اگر ہماری دلت بہن کھانا بناتی ہے تو وہ کھانا اعلیٰ ذات کے جو بچے ہوتے ہیں وہ نہیں کھاتے، کہ ان کے ماں باپ کہتے ہیں کہ اگر تم ایک دلت کا بنا کہ خاتون کا بنا ہوا کھانا کھاؤ گے تو تمہارا جو دھرم ہے وہ بھرشٹ ہو جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی دھرم بھرشٹ نہیں ہوتا، انسانیت کی جو خدمت کی جاتی ہے وہ سب سے اچھا دھرم ہوتا ہے۔ اور ایک بات بتاؤں صدیق صاحب، اگر کوئی دلت لڑکا اسٹوڈنٹ ہے، 11 سال کا لڑکا، وہ راجستھان میں اپنے برہمن ٹیچر کے گھڑے سے پانی پی لیتا ہے، وہ ٹیچر اس قدر مارتا ہے کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میرا دھرم بھرشٹ ہو گیا، اور اس کے مار مار کے اسے ہلاک کر دیتا ہے۔ تو وہ بیچاری کو کیا معلوم ہے مادھوی لتا کو، اس کے تو میں سمجھتا ہوں کہ مادھوی لتا کو بالکل پیار سے آپ کو بتاتا ہوں کہ اسے تو قرآن مجید کا ایک کاپی دینا چاہیے، نسخہ دینا چاہیے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت مبارکہ ہے اس کا ایک میں سمجھتا ہوں کہ نسخہ دینا چاہیے، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ اسلام میں انسانیت کی کیا اہمیت ہوتی ہے، اور کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں کس لیے بھیجا گیا اور تم کیا کر رہی ہو، وہ اسے پتہ چلے گا۔ اور دوسری اہم بات، مادھوی لتا کو بیچاری کو یہ بھی پتہ نہیں کہ جو آج ہندوتوا خطرے میں ہے کی باتیں کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ زبردستی ہندوؤں کو مسلمان بنایا گیا، تو یہ بے شرموں کو میں سمجھتا ہوں کہ شرم آنا چاہیے کہ آج ہندوستان میں 80% ہندو ہے، اور 200 سال سے 900 سال کے قریب ان مسلمانوں نے حکومتیں کی ہیں، مختلف سلطنتوں نے۔ ان لوگوں نے اگر تبلیغ پر یا دعوت پر توجہ دی ہوتی اور اپنے غداری نہیں کی ہوتی، چاہے اکبر ہو چاہے کوئی بھی ہو، آپ اندازہ کیجئے مادھوی لتا بیچاری کو یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ کم از کم 10 مغل بادشاہوں کی مائیں ہندو تھیں، تو اب یہ بیچاری کو کیا معلوم ہے؟ اس کو اگر یہ دیتے، قرآن شریف پڑھنے کی بتاتے یا حدیث مبارکہ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے وہ پڑھنے اگر اسے بتاتے تو وہ گمراہی سے بچ جاتی۔ اب یہاں پر چار مینار کسی نے بنا دیا، کسی نے قطب مینار بنا دیا، کسی نے تاج محل بنا دیا۔ ارے تاج محل وغیرہ بنانے سے پہلے اگر تم اسلامی تعلیمات اس طرح کے لوگوں کے سامنے پیش کرتے تو آج الگ ہی حالات ہوتے۔ بے شک بالکل جو ہے نا، یہ شروع سے ریاست بھی کنٹروورشل لیڈی ہے خاتون ہی ہے جی اور یہ کوشش کرتی رہتی ہے۔ جی بالکل جو ہے نا، یعنی اس کو تو ووٹ نہیں ملتے، وہ ہار بھی گئی، سوال ہی نہیں آنے کا، لیکن اپنے جو ہے نا خبروں میں نمایاں رہنے کے لیے اپنے ایسے اوجھی قسم کی حرکتیں کرتے رہتی ہو۔ اب وہ دنوں سے جو ہے نا لاپتہ تھی وہ، تو پھر سے جو ہے نا وہ کچھ نہ کچھ ایسی کنٹروورشل چیزیں کرتی ہے جس کو دیکھ کے جو ہے نا بڑا افسوس ہوتا ہے کہ بے خاتون ہوتے ایسی حرکتیں کر رہی ہے جو ہے نا، اس کو بڑی تکلیف ہے۔ مسلم خواتین برقعے وہ جو خواتین ہیں ان کو دیکھتی ہے تو اس کو آگ بگلا ہو جاتی ہے اس کو، تو ایسی حرکتیں کرتی ہے جو ہے نا۔ جیسا اور ایک ملون راجا سنگھ بھی ہے جیسا آپ جانتے ہیں جو ہے نا، اور ایک ہمارا ایم ایل اے، وہ بھی جو ہے نا سرخیوں میں رہنے کے لیے کچھ نہ کچھ جو ہے نا غلط بیانات دیتے رہتا ہے، کچھ نہ کچھ بول دیتا ہے، کسی کو کچھ کرتا ہے۔ تو ان کے پاس جو ہے نا جھوٹی شہرت کے لیے لوگوں کو جو ہے نا محض نئے مطلب ہے کہ مشہور رہنے کے لیے یہ لوگ کچھ نہ کچھ اس قسم کے ٹیکٹکس کرتے رہتے ریاست، حالانکہ ان کی کوئی ویلیو ہے نہ کوئی حقیقت ہے نہ تو کسی چیز کا علم ہے۔ وہ خود اپنے ہندو مذہب کی علم نہیں رکھتے، ہندو مذہب کیا ہے ان کو وہ بھی نہیں معلوم ہے جو ہے نا۔ تو انیسلی جو ہے نا مسلمانوں کو، اسلام کو جو ہے نا ٹارگٹ کرتے رہتے ہیں، کچھ نہ کچھ بولتے رہتے ہیں، تو کوئی اہمیت نہیں ان کی، کوئی اہمیت نہ ان کو دیتا ہے۔ اگر الیکشن میں ٹھہرے تو ان کو ووٹ بھی نہیں ملتے جو ہے نا۔ تو بتائیے ایسے لوگ جو ہے نا تو اب کیا کریں گے کیا؟ تو چلو ایسے کچھ نہ کچھ جو ہے نا گھٹیا قسم کی حرکتیں کرو اور نیوز میں آ جاؤ، اس کو فوکس کرو، تو اس لیے جو ہے نا ہم کو اہمیت دینا ہی نہیں چاہیے ایسے لوگوں کو، بالکل جو ہے نا کوئی اہمیت دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس قابل ہی نہیں ہے کہ آپ اہمیت دے سکیں ان کو جو ہے نا۔ تو یہ جو ہے نا بی جے پی کی یہی پالیسی ہے، جہاں بھی یہ لوگ حکومت کرتے ہیں، جہاں بھی رہتے ہیں، اور انتشار پیدا کرنا، پبلک کو لڑانا، ہندو مسلم ایک کرنا، یہ ان کا جو ہے نا ترے امتیاز ہے، یہ ہمیشہ کرتے رہتے ہیں جو ہے نا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے ریاست صاحب، یعنی پبلک کی توجہ ہٹانے کے لیے، تاکہ پبلک اگر توجہ شروع کر دی تو یہ لوگ اقتدار سے جو ہے نا بے دخل ہو جائیں گے جو ہے نا۔ تو پبلک کی توجہ ہٹانے کے لیے یہ لوگ جو ہے نا یہ ساری چیزوں کا سہارا لیتے ہیں ایکچولی۔ تو یہ جو ہے نا کوئی نئی بات نہیں ہے میرے خیال سے، اور اس سے پہلے بھی یہ جو ہے نا کنٹروورسی یہ خاتون کے جو ہے نا یہ کری تھی، جب الیکشن میں ٹھہری تھی اس وقت بھی یہ کری تھی، لہٰذا اس کو ووٹ ملے نہ وہ جو ہے نا جیت سکی۔ تو یہ چیزیں چلتے رہتی، اس کی جو ہے نا کوئی ہمارے پاس اہمیت ہے نہ ہم اہمیت دیتے ہیں ریاض صاحب، بالکل جو ہے نا اس کو۔
जी जी, बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक ईदगाह की बेहुरमती का सवाल है, आपने देखा कि मैंने जिक्र किया है खबर ये प्रोग्राम शुरू करने से की इब्तिदा में। तो बहरहाल आपको बता दूं कि जगतियाल ज़िले जगतियाल का एक वो है, एक गांव है नरसिम्मुला पल्ली, और बीरपुर मंडल में ये ईदगाह वाक़ है। और आपको बता दूं कि वहाँ पर मुसलमानों को ईद पर की नमाज अदा करने की इजाज़त नहीं दी गई, क्योंकि मेंबर वहाँ शहीद कर दिया गया था, और जो ज़िले इंतज़ामिया है वो भी पूरी तरह नाकाम रहा था। वहाँ पर मुसलमानों को नमाज अदा करने से रोका गया। अगर इस तरह के हालात पैदा होते रहेंगे तो किसका फ़ायदा किसको पहुँचेगा? ख़ास तौर पर अब रेवंत रेड्डी हुकूमत को सोचना चाहिए, क्योंकि रेवंत रेड्डी हुकूमत में आप देखें मेमलावाड़ा की जो मंदिर है उसमें वाकई एक दरगाह को शहीद कर दिया गया रातों रात, और उसे का नाम व निशान मिटा दिया गया। वक्फ बोर्ड भी हाथ मलते रह गई। वैसे भी वक्फ बोर्ड का जहाँ तक सवाल है वो हमेशा हाथ मलते रहती है। और अफसोस की बात यह है कि जो कोई भी वक्फ बोर्ड के ओहदे सिदारत पर फायज होता है वो सिवाय हुकूमत के इशारों पर नाचने के और कुछ नहीं करता। तो ये जितने भी आते हैं पूरे डांसर्स आते हैं, यानी वक्फ बोर्ड के जो रहते हुकूमतों के इशारों पर नाचने वाले रक्कास जो है वो आते हैं। मैं तो ये कहता हूँ कोई भी रहने दो, कोई तुरमुखा रहने दो उसमें। बिल्कुल जी जी, सच कहा आपने, बिल्कुल। अरे हक की बात करना चाहिए, उठ खड़े हो जाना चाहिए, हुकूमत हो या कुछ हो। ये ओहदा तो आनी जानी है, लेकिन जब तुम्हारा ईमान ही नहीं रहेगा तो क्या ओहदे की क्या अहमियत है? आपको मालूम है रियाज साहब, इतना सख्त गुनाह अजीम है वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी को ख़रीदना, बेचना, उससे तसरुफ़ में लाना, इस्तेमाल करना। ये लोग इस गुनाह अजीम में मुलविस हैं लोग जो है ना। इतनी प्रॉपर्टी बर्बाद की हैं, बेचे गई हैं जो है ना, किसी के डॉक्यूमेंट्स ख़त्म है, कोई रिकॉर्ड सही नहीं है इनका जो है ना। सब में बदनाम ज़माना अगर डिपार्टमेंट है तो वक्फ बोर्ड है हमारा जो है ना। बिल्कुल, और उसके जिम्मेदार तो कौन है? हम सब। लेकिन मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी आजमाइश होती है, चाहे वो सदर नशीन बन जाए, वक्फ बोर्ड का चेयरमैन बन जाए, लेकिन आजमाइश तो मैं समझता हूँ कि ईमानी तौर पर बहुत ज़्यादा होती है। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के तो ओहदे लेना ही नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ पर आपकी तबाही व बर्बादी, यानी दीनी दुनियावी तौर पर दोनों तौर पर तबाह हो जाते हैं। बिल्कुल। और वैसे भी नाज़रीन वक्फ बोर्ड का जहाँ तक सवाल है, ये अल्लाह की जायदादें होती हैं, और इसकी हिफाजत में अगर कोई नाकाम होता है तो समझे वो बहुत बड़ा कायन होता है। तो बहरहाल नाज़रीन आपको हम लिए चलते हैं जगतियाल के ज़िले बीर मंडल के, जगतियाल ज़िले के बीर मंडल में ये ईदगाह थी और है। लेकिन वहाँ पर आपको बता दूं कि जब लोग नमाज के लिए पहुँचे तो वहाँ पर मिंबर को शहीद कर दिया गया था, वहाँ पर जाफरानी परचम लहरा दिया गया था और पुलिस तमाशाई बनी देखती रही। ज़िला इंतज़ामिया भी ने भी तसाहुल से काम लिया, वहाँ पर कुछ नहीं किया गया। इस सिलसिले में बिलाकर अमजदुल्ला खान खालिद की दरख्वास्त पर, उनकी शिकायत पर, उनके ज़ोर देने पर FIR दर्ज कर ली गई है। और इस सिलसिले में बताऊँ कि मोहम्मद करीम नामी मुकामी शख्स ने, वल्द मोहम्मद रहीम नामी मुकामी शख्स ने ये शिकायत दर्ज करवाई है। सर्वे नंबर 124 पर ये ईदगाह वाक़ है। तो बहरहाल रेवंत रेड्डी हुकूमत को चाहिए कि इस तरह के अगर वाक़यात पेश आते हैं तो फौरी तौर पर कार्रवाई करे और फौरी तौर पर मुसलमानों में जो बेचैनी पाई जाती है उसे दूर करने की कोशिश करे। याद रखिए, ये अगर मजहबी उमूर में कोई मदाखलत करता है और हुकूमत उस पर कंट्रोल करने में नाकाम रहती है तो ये हुकूमत की नाअहली होती है, पुलिस की नाअहली होती है, इंतज़ामिया की नाअहली होती है, तो उन कायदीन की नाअहली होती है जो हुकूमत के यहाँ में हाँ मिलाते हैं और तलवे चाटने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल, ये जो है ना हुकूमत की भारी जिम्मेदारी वैसा हो तो कांग्रेस को हम कह सकते हैं, कांग्रेस CM को बहुत इंपॉर्टेंट है। और वैसे भी सिद्दीक साहब कांग्रेस में गद्दारों की कोई कमी नहीं है, बेइंतहा गद्दार है वहाँ पे भी जो है ना, बहुत क्रॉस वोटिंग होती है वहाँ पे और कई जो है ना ताक में रहते हैं। तो बहुत ही यानी इंटेलिजेंस बहुत चौकस रहना, CM को भी चौकस रहना चाहिए। यानी ऐसे हालात ना पैदा हो कि अक़लियतां दूर हो जाएं कांग्रेस से, ये नहीं होना चाहिए जो है ना। और मुसलसिल ऐसे वाक़यात रौनुमा हो रहे हैं जब से कांग्रेस यहाँ पे हुकूमत में आई है जाना। अरे बीजेपी के आप देखिए, एक MP हुआ करता था, आज 8 अरकान पार्लियामेंट है। एक MLA हुआ करता था, आज 8 अरकान असेंबली है। किसी वजह से है ये। जी हाँ, एक तो सेकुलर पार्टीज की जो कमजोरी हो, वीक हो गए यहाँ पे जो है ना, उसकी वजह से फिर बदुनवानियाँ हैं इसमें, कई चीज़ें ये लोग जिससे जीत के लोग आए हैं। बिल्कुल ये इट्स नॉट ए फेयर भी हम नहीं कह सकते इनको जो है ना, जो इलेक्शन जीत के आए लोग जो है ना, इसमें जोड़ तोड़ की सियासत है, पैसे है, इसमें हर चीज़ मैच फिक्सिंग है, मैच फिक्सिंग है, सब कुछ इसमें इन्वॉल्व है। जब ही तो ये लोग जो है ना 1 से जाके 7-8 हो गए जो है ना। बताइए नाज़रीन, एक और खबर की जानिब हम लिए चलते हैं। रियासत तेलंगाना से उसका ताल्लुक है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दें कि ईरान के खिलाफ इसराइल और अमेरिका ने जिस तरह हमले किए और उसके बाद जो ईरान की जानिब से अमेरिका को जो मुँह तोड़ जवाब मिल रहा है, और आप देखेंगे कि अभी अभी खबर आ रही है तल अवीव से, वहाँ पर ईरान के मिसाइल हमले ने ज़बरदस्त तबाही मचाई है। 3 जो बिल्डिंग्स है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं। वैसे भी आपको बता दूँ कि ईरान इसराइल के जौहरी तनसीबात के करीब भी
पहुंच गया है और नेतन्याहू काफ़ी परेशान है, अमेरिका बौखलाहट का शिकार है। और आपको ये बताना ज़रूरी है कि अमेरिका ने ये झूठ फैला दिया है सारी दुनिया में कि ईरान उससे बातचीत के लिए कर रहा है, और हमने वो ईरान की मुज़ाकरात को देखते हुए मज़ीद 5 दिन के लिए मौखिर कर दिया है। तवानाई के अड्डों पर हमले या तवानाई के ज़खायर पर हमले हमने मौखिर कर दिए हैं। तो इस सिलसिले में ईरान ने कहा कि ये झूठ कह रहा है ट्रंप, और ये इनकी आदत है, ये झूठे हैं और इंटरनेशनल लायर्स हैं, यानी इंटरनेशनल यानी बैनुल-अक़वामी कज़्ज़ाब हैं ये लोग, और ये झूठ के ज़रिए सारी दुनिया में बेचैनी फैलाते हैं। और आपको ये बता दूं कि इसराइल की बेजा तायद करते हुए अमेरिका सारी दुनिया बिलखुसूस मशरिक़ वस्ता में बहुत ज़्यादा बेचैनी फैला रहा है। और अमेरिका के लिए मैं आपको बता दूं कि ईरान तो एक बहाना है, असल में निशाना जो है वो मशरिक़ वस्ता के ममालिक हैं, उनकी मईशत को तबाह करना ये चाहता है इसराइल और अमेरिका, और उस पर ये कामयाब भी हो रहे हैं। तो बहरहाल ईरान का जो मुंह तोड़ जवाब अब अमेरिका और इसराइल को मिल रहा है, इसराइल काफ़ी परेशान है। और आपको ये बताना ज़रूरी है कि जो तेल की खिल्लत पैदा हुई है, गैस की खिल्लत पैदा हुई है, ईरान ने अब तो धमकी दे दी है कि वो खलीज फारस भी बंद कर देगा, और इससे और मजीद परेशानियों का सामना करना पड़ेगा सारी दुनिया को। ख़ासतौर पर मगरबी ममालिक में आप देखेंगे कि गैस की कीमतें दुगनी हो गई है, और हिंदुस्तान में हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी मुँह छिपाने के काबिल नहीं रहे, क्योंकि फ़ॉरेन पॉलिसी जो है उनकी बुरी तरह नाकाम हो गई है। पाकिस्तान जो हिंदुस्तान के सामने कोई हैसियत नहीं रखता, आज एक सालिस के तौर पर मंजर-ए-आम पर आ रहा है। अमेरिका और ईरान के दरमियान सालिसी करवाने के नाम पर वो पता नहीं, जिस तरह नेतन्याहू ट्रंप को बेवकूफ़ बना रहा है, उसी तरह पाकिस्तान भी ट्रंप को बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो गया है, ऐसा लग रहा है। वैसे भी ट्रंप को अब हर कोई बेवकूफ़ बना रहा है, और अब देखना यह है कि अमरीकी कौम कब जागती है, कब बेदार होती है कि उसने, और कब उसे एहसास होता है, कब पछतावा होता है कि उसने एक अजीब व गरीब अब नॉर्मल सदर को, ये मैं नहीं कह रहा हूँ बल्कि सारी दुनिया ट्रंप को अब नॉर्मल कह रही है। उसकी बॉडी लैंग्वेज देखिए, उसके हालात देखिए, और उसके इक़दामात दीजिए, देखिए कि किस तरह वो परेशान हाल अब हो गया है। तो बहरहाल जहां तक तेल का सवाल है, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि ईरान ने धमकी दे दी है कि मिस्टर ट्रंप अब आसमान पर नज़र रखिए, और आपको बता दूं कि उसने ये भी कहा है कि अब तेल की कीमतों पर नज़र रखिए और स्टॉक मार्केट पर नज़र रखिए। अब हम जो मिसाइल बरसाएंगे तो तुम्हें अल्लाह मियाँ याद आ जाएंगे। तो बहरहाल अब देखना ये है कि क्या होने वाला है ट्रंप का, क्या होने वाला है इसराइल का। लेकिन एक बात ज़रूर है कि हमारे मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ये कहते हैं कि कोई बात नहीं है, कोरोना जैसी सूरत हाल है, मगर डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपकी पॉलिसी बिल्कुल नाकाम रह गई है। उसके बाद आप कहते हैं डरने घबराने की जरूरत नहीं है, जाके आप इसराइल जाते हैं, फिर इसराइल जाके विदिन फ्यू आवर्स आप देखेंगे कि हमला हो जाता है। ये सब क्या है? आपकी अगर फॉरेन पॉलिसी अच्छी होती तो मैं समझता हूं कि आज सब तमाम ममालिक आपकी मदद करते। बिल्कुल, आप आइसोलेटेड होकर रहेंगे जो है ना, सारी दुनिया में आपकी हरकतें ऐसी अजीब अजीब हैं, आपको जिससे फ़ायदा होता, जिससे फ्यूल मिलता, जहाँ आपके मैन पावर आपका लाखों की तादाद में है, वो छोड़ के आप जाके जो है ना इसराइल को गले लगा लेते हैं। जी हाँ। तो उससे क्या मैसेज मिलता है? यानी अरब कंट्रीज़ में ये मिलता है कि भाई आप दोस्त इसराइल के हैं, फिर आप तेल किससे ले रहे हैं? तेल ईरान से ले रहे हैं। तो बताइए अजीब व गरीब जो है ना इनकी जो डिप्लोमेसी है। तो वो जो है ना फिर अब कहा जा रहा है कि ये फ़ौरन से जो है ना रशिया जाने वाले हैं, रशिया के पैर पड़ने वाले कि भाई हमको फ्यूल दे दो। अरे मेरे भाई, हमास को ये दहशतगर्द कहते हैं हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, तो फिर इसराइल को क्यों दहशतगर्द नहीं कहते? आप 77 मोर देन 77 पीपल हैव बीन किल्ड इन गजा। जी बिल्कुल। और वज़ीर-ए-आज़म क्या क़ुव्वत बसारत से महरूम हो गए, क़ुव्वत समाज से महरूम हो गए, क़ुव्वत गोयाई से महरूम हो गए कि वो उसकी मदद नहीं करते। ईरान पर हमला होता है, सिद्दीक़ साहब, पहला हमला होता है ईरान पर, और अमेरिका इसराइल हमला करते हैं कि स्कूल पर हमला करते हैं जिसमें 161 या 165 बच्चियां शहीद हो जाती हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के मुंह पे ताला पड़ा रहता है, वो उसकी भी मजम्मत नहीं करते। क्या ये दहशतगर्दी नहीं है? क्या वज़ीर-ए-आज़म को ये पता नहीं है कि ये दहशतगर्दी नहीं है? ये इसराइल और अमेरिका खुली दहशतगर्दी कर रहे हैं, और वज़ीर-ए-आज़म है कि अमेरिका और इसराइल के साथ ठहरे हुए हैं, लेकिन अमेरिका और इसराइल इन्हें अपने साथ ठहराना भी नहीं चाहते। बिल्कुल, ट्रंप तो चाहते ही नहीं कि करीब आए। इसराइल चाहता है लेकिन अमेरिका नहीं चाहता। अमेरिका तो बिल्कुल नहीं चाहता। ट्रंप तो बोलता है दूर रहो तुम हमसे जो है ना। और देखिए अछूत बना दिया साहब, बिल्कुल जो है ना, कोई अहमियत नहीं है भाई, इनकी कोई कदर नहीं है वहाँ पे, इनकी बात कोई सुनने को तैयार नहीं है। तो ये अजीब व गरीब जो है ना बीचदर होकर रहेगी इनकी फॉरेन पॉलिसी, खासतौर पे खारिजा पॉलिसी है, बिल्कुल गलत है इनकी। और जो है ना फ़ौरन इस्तीफ़ा देना चाहिए जो हमारे वज़ीर ख़ारजा है, इनका भी कोई रोल इंपॉर्टेंट नहीं है, ना हमारे प्राइम मिनिस्टर कुछ सही अप्रोच है। ऐसे हालात में इमरजेंसी हो गई सारी दुनिया में, पेट्रोल गैस की जो किल्लत पैदा हो रही है,
تو ویسے میں جو ہے نا کتنا ایکٹیو ہونا چاہیے, کیسی پالیسی ہونا چاہیے ہماری بتائیے. خالی آپ سمپلی کہہ دیتے ہیں نہیں کووڈ کے جیسے حالات ہوتے ہیں, مطلب کیا تم لاک ڈاؤن لگانے والے ہیں کیا؟ ارے وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات کے چیف منسٹر کی حیثیت سے کہا کہ جس ملک کی کرنسی گر جاتی ہے اس کی عزت گر جاتی ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور حکومت میں جو 55 روپے یعنی ڈالر کے 1 ڈالر 55 روپے کے مساوی ہوا کرتا تھا, آج وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت میں, ان کی قیادت میں, اور ان کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے سر پر صحرا رکھنا چاہیے اس کا کہ آج روپیہ گر کر اس قدر زیادہ گر گیا ہے کہ 94 روپیز ہو گئے ہیں, 1 ڈالر کے مساوی 94 روپے ہیں. تو یہ کس کی عزت گری ہے اور کس نے گرائی ہے؟ کیا وزیر اعظم اس کے لیے ذمہ داری قبول کریں گے؟ جی ہاں, اور بڑی جو ہے نا بڑی محبت کے بڑی آسانی سے جب ہماری وزیر خزانہ جاتی ہے, جب سوال کیا جاتا ہے امریکہ میں ان سے کہ بھئی کیا جو ہے نا کرنسی تمہاری کمزور ہوگی, تو نہیں ہماری کرنسی نہیں ہوئی, ڈالر کمزور ہوا ہے. اس طرح کی باتیں کرتی ہے ہماری جو ہے وزیر خزانہ. بتائیے آپ کو بے خوب سمجھ رہے ہیں, وہی تو بتا رہا ہوں. اور یقین مانیے کہ شانہ کوا کیا کرتا ہے آپ کو اچھی طرح معلوم ہے, میں دہرانا نہیں چاہتا. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ریاست میں حکومت تلنگانہ نے واضح طور پر کہا ہے کہ یہاں پر پیٹرول اور گیس کی قلت نہیں ہے, اور آپ اندازہ کیجئے کہ اگر پیٹرول اور گیس کی قلت نہیں ہے, یا خاص طور پر گیس کی قلت نہیں ہے, تو ایک آرڈر دینے کے بعد 25 دنوں بعد یہ ڈیلیوری کیوں ہو رہی ہے؟ حکومت کو اس کا جواب دینا چاہیے. اس کے علاوہ حکومت کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہوٹلیں کیوں بند ہو گئی ہیں, ڈوسا اڈلی ڈوسا فروخت کرنے والی جو بنڈیاں ہیں, جو اسٹالس ہیں, وہ کیوں بند کر دیے گئے ہیں؟ اگر گیس کی قلت نہیں ہے تو کئی مقامات پر چائے کی قیمت میں کیوں اضافہ ہو گیا ہے؟ اس کا بھی حکومت کو جائزہ لینا ہوگا. تو بہرحال ناظرین یہ حکومت ہی نہیں بلکہ کمشنر پولیس حیدرآباد وی سجنار بھی یہی کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایکس پر ایک پوسٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ عوام کو پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے, شہر میں پیٹرول اور گیس کی سپلائی جاری ہے اور کافی پیٹرول اور گیس ہمارے پاس موجود ہیں. تو بہرحال انہوں نے یہ بھی مشورہ دیا کہ عوام کو کسی بھی افواہ پر توجہ نہیں دینی چاہیے. جب یہ کہا جا رہا ہے تو پھر آپ آئیے نا, کنٹرول کریے نا. میں خود دیکھا ہوں آنکھوں سے کئی پیٹرول پمپس میں جو ہے نا آدھا کلومیٹر آٹو ٹھہرے ہوئے لگی لائن لگی, معلوم آپ کو. تو پھر کیا ہے, آئیے آ کے پھر انتظام کریے, پوچھیے کیوں لائن لگی ہوئی ہے. آئیے کمشنر پولیس آنا چاہیے, پولیس کو آ کے جا کے انتظام کریے, جا کے جو ہے نا خدا نخواستہ لینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا ہو گیا تو کون ذمہ دار ہے اس کا بتائیے آپ جو ہے نا. ہر جگہ وہی حال ہے جو ہے نا. یعنی اگر وہ جو ہے نا پوری رومرز پھیلے ہوئے ہیں, پوری افواہیں پھیلی ہوئی ہیں, پینک ہے لوگوں میں, تو آپ جائیے جا کے اسپیکر کے ذریعے سے اعلان کریے, گاڑیوں میں جا کے پیٹرول گاڑیاں رہتی پیٹرولنگ کی, جائیے جا کے عوام کو بولیے کہ بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے, تم لوگ کیوں کر رہے ہیں ایسا حرکتیں, اعلان کریے آپ جا کے جو ہے نا. جب لاک ڈاؤن کے ٹائم پہ آپ کریں نا ویسے ہی کریے جا کے, تو لوگوں میں سکون ہوتا ہے, اطمینان ہوتا ہے کہ چلو بھائی حکومت طمانینت دے رہی کہ کوئی ایسی شارٹیج نہیں ہے ہمارے پاس جو ہے نا. لیکن یعنی بالکل برعکس ہے صورتحال, بالکل یعنی زمینی جو صورتحال ہے وہ بالکل برعکس ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کچھ لیکن ہو کچھ رہا ہے. آپ ایک کہیں بھی جائیے, آپ کسی بھی مقام پہ پیٹرول پمپس پہ اتنی بڑی بڑی قطاریں لگی ہوئی, میں بتا نہیں سکتا ہوں جناب. اور گیس LNG کا تو بہت برا ہے, گیس جو چلتے ہیں آٹو کے, وہ لوگ ایک آدھا کلومیٹر کی لائن لگی ہوئی ہے. بتائیے وہ لوگ کہاں ملے گا, کب ملے گا پیٹرول, کیا وہ لوگ سواریاں لیں گے؟ تو بتا رہا ہوں میں, اٹس اے ویری سیریس سچویشن ہے جانا. تو اب دیکھتے ہیں ہمارے وزیر اعظم کل ایک کل جماعتی اجلاس بلائے ہیں جس میں بات کریں گے وہ کہ بھئی اب بہت ہی ایسے حالات ہو گئے تو اب کیا کرنا ہے, کیا چاہیے جو ہے نا. تو میرے خیال سے ریاض صاحب اس میں کوئی سیاست نہیں ہونا چاہیے. جب آپ اجلاس بلائے تو آپ سنجیدگی سے بات کریے بیٹھ کے بھی کیا پرابلم ہے, اور ان کی تجاویز لیجئے نا اپوزیشن کے بھی, وہ لوگ بھی دیتے آپ کو جو ہے نا. نہیں, کل ایک کل جماعتی اجلاس منعقد ہونے والا ہے اور پہلی مرتبہ وزیر اعظم نریندر مودی کو شاید خیال آیا کہ میں پیدل ہو گیا ہوں اور میری جو خارجہ پالیسی ہے اس کو لے کر لوگ تھو تھو کر رہے ہیں. اس کی وجہ سے وہ بیچارے اب کل جماعتی اجلاس بلانے پر مجبور ہوئے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن جماعت کو فوری طور پر یہ کہنا چاہیے جماعتوں کو کہ تم نے کہا تھا کہ اگر کسی ملک کی کرنسی گرتی ہے تو اس کی عزت گر جاتی ہے, تو اب ہندوستان کی کرنسی گر گئی ہے تو اس کی عزت گرانے میں اپنے رول کو قبول کرتے ہوئے ہٹ جانا چاہیے. کوئی بات ہی نہیں, کیونکہ آپ کو بتا دوں کہ شیو سینا کے جو ادھر ٹھاکرے گروپ کے ہیں سنجے راوت, انہوں نے کہا کہ بھائی اب اپنا بستہ اٹھائیے اور گھر جائیے بول کے انہوں نے کہا ہے. کیجریوال نے کہا ہے, کیجریوال آپ کو معلوم, کیجریوال نے کہا ہے کہ اب ان کا وقت آ چکا ہے, یہ بہت جلدی جانے والے ہیں, یہ اپنے عہدے سے جلدی جانا. آج ان کا لیٹسٹ بیان ہے کہ اب جو ہے نا ان کو جو ہے نا مقبولیت ختم ہو چکی ہے, عوام ان کو لائک نہیں کرتی, نو بڈی لائکس ہم, لہٰذا اب یہ جو ہے نا بوریا بستر بن کے ان کو جانا چاہیے, اور جانے والے ہیں وہ جلدی بولتے نہیں. لیکن نہیں, پھر کریں گے وہ ہندو مسلم کیا جائے گا, ایک بڑا مسئلہ پھر چھڑا جائے گا, مسلمانوں کے خلاف ایک قانون لایا جائے گا اور آپ دیکھیں گے کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یکساں سول کوڈ نافذ کریں گے. یہ کیوں بولتا ہوں, یہی ان کے پاس یہی ہے, ہندو مسلم مندر مسجد, ہندوستان پاکستان. ارے بھائی چین سب سے بڑا دشمن ہے, اس کے طرف تو یہ بیچارہ دیکھتا بھی نہیں ہے. نہیں, چائنا کو نہیں, وہ پاکستان کی طرف دیکھیے. کیا ڈر ہے, کیا خوف ہے, کیا
بلیک میلنگ ہے, کیا وجہ ہے پتہ نہیں ہے. ارے میرے بھائی, اگر آپ میں دم ہے تو چین کو منہ توڑ جواب دیجئے. جبکہ راہل گاندھی سے لے کر ایون سبرامنیم سوامی جو بی جے پی کا سابق رکن پارلیمنٹ ہے, اس نے واضح طور پر کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے مادر وطن یعنی مدر انڈیا کے ساتھ غداری کی ہے. بالکل, یہ لوگ جو ہے نا بالکل اسے کمپرومائز کیا ہے اور بہت ساری جگہ, اور بڑی جو ہے نا اب نرمی سے ہمارے وزیر خارجہ سے کہتے ہیں کہ نہیں یہ مسئلہ نہرو کے زمانے. ارے کیسی بات کر رہے ہیں, نہرو کے زمانے سے یہ مسئلہ ایسا سیریس تھا چائنا کا مسئلہ؟ بالکل نہیں تھا, کامیاب پالیسی تھی فورن پالیسی. تو بتائیے یہ لوگ کیسے بیانات دیتے ہیں بیوقوفانہ قسم, احمقانہ قسم کے, کہ نہیں یہ مسئلہ نہرو کے زمانے سے ہمارے پاس نہیں ہوا. تو ٹھیک ہے, ہو گیا, تو تم کیا کریں, سو رہے بھی نیند میں, آپ کیا کر رہے ہیں پھر بیٹھ کے؟ بالکل بالکل, ہر جو مسئلے نہرو کے اوپر ڈال دیتے ہیں, اندرا گاندھی کے اوپر, نہرو کے اوپر, ہر چیز جو ہے نا پورا. اگر یقین مانیے جو پرسنل چیزیں ہیں وزیر اعظم نریندر مودی کے, اس معاملے میں بھی وہ نہرو کو ذمہ دار قرار دیں گے. بالکل جی, اب میں تو پورے تفصیل میں نہیں جا سکتا کیونکہ پروگرام کا وقت بھی ہو چلا ہے. تو بہرحال ناظرین, ایک اور خبر کی جانب ہم لیے چلتے ہیں, جس خبر کا تعلق آپ کو بتا دوں کہ SIR سے ہے. آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہماری ریاست تلنگانہ میں 1 اپریل سے SIR کا عمل شروع ہو رہا ہے, اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر جو کمشنر بلدیہ بھی ہیں, GHMC بھی ہیں, کرنن RV کرنن, انہوں نے کل ایک کل جماعتی اجلاس طلب کیا تھا, جس میں بات ہوں کہ کانگریس ہے, MIM ہے, BRS ہے, BJP ہے, اور دوسری چھوٹی بڑی اور مقامی و غیر مقامی خاص طور پر قومی جو جماعتیں ہیں, BSP ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ یہ عام آدمی پارٹی وغیرہ, اس کے نمائند کمیونسٹ پارٹیز جو ہے ان کے نمائندوں نے شرکت کی. اس موقع پر کرنن نے واضح طور پر کہا کہ 30 مارچ تک تمام سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ یعنی حیدرآباد کے جو GHMC کے حدود کے 4062 جو پولنگ اسٹیشنز ہے, وہاں پر پولنگ یعنی بوتھ لیول BLA بوتھ لیول ایجنٹس تعینات کر دیں. کیونکہ یہ جو بوتھ لیول ایجنٹس ہوتے ہیں, بوتھ لیول آفیسرز الگ ہوتے ہیں, بوتھ لیول ایجنٹس جو ہوتے ہیں وہ وہاں تعینات کیے جائیں گے. یہ نمائندے ہوتے ہیں, مختلف سیاسی جماعتوں کی یہ نمائندگی کرتے ہیں. تو بوتھ لیول ایجنٹس جو ہیں ان کا کوئی سرکاری ملازم نہیں ہوتے, بلکہ یہ مختلف پارٹیوں کے نمائندے ہیں. تو وہ بوتھ لیول آفیسرز کی مدد کر سکتے ہیں ناموں کے اندراج میں اور SIR کے بارے میں. ویسے بھی ناظرین, آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر یہ جو SIR کیا جا رہا ہے 2002 کے SIR کی بنیاد پر کیا جا رہا ہے, اگر آپ کا نام آپ جاننا چاہ رہے ہیں, دیکھنا چاہ رہے ہیں ہے یا نہیں, تو دفتر روزنامہ سیاست میں تشریف لائیے. نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے ایک بہت اچھا کام کیا, اور انہوں نے حیدرآباد کے 14 جو کانسٹیٹیونسیز ہے, اسمبلی کانسٹیٹیونسیز, اس کے لیے ان کی فہرست رائے دہندگان کے مطابق ناموں کے جانچ یا ناموں کو دیکھنے, پھر ناموں کے اندراج, اور اگر SIR کے بارے میں کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے, کوئی سوال ہے, کوئی شک و شبہ ہے, تو ان ڈاؤٹس کو کلیئر کرنے کے لیے دفتر روزنامہ سیاست میں ایک خصوصی ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے. اور یومیہ 200 سے لے کر 400 کے قریب جو لوگ ہیں وہ دفتر روزنامہ سیاست کا دورہ کرتے ہوئے رہنمائی حاصل کر رہے ہیں. تو بہرحال ہم بھی لوگوں کی رہنمائی میں کوئی کسر باقی نہیں رکھ رہے ہیں. تو بہرحال اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ جس انداز میں جناب عامر علی خان نے اقدامات کیے ہیں, اس سے عوام کو فائدہ اٹھانا چاہیے. تو بہرحال یہ بہت اہم یعنی SIR ہے, اور کسی کو بھی غفلت میں نہیں رہنا چاہیے. بہرحال ناظرین, ایران سے اور اسرائیل سے یہ خبر آ رہی ہے کہ اسرائیل نے, امریکہ نے اگرچہ کہا ہے کہ ایران کے جو توانائی پروجیکٹس ہے اس کو نشانہ نہیں بنایا جائے گا 5 دنوں تک. اب یہ خبر آ رہی ہے کہ اسرائیل نے بدماشی کرتے ہوئے, بدخماشی کرتے ہوئے ایران کے اصفہان میں واقع انرجی پلانٹ پر حملہ کر دیا ہے, اور ایران بھی تابڑتوڑ حملے کر رہا ہے, کیونکہ تل ابیب میں اس نے 3 عمارتوں کو مکمل طور پر نیست و نابود کر کے رکھ دیا ہے. اور اسرائیل اس قدر زیادہ پریشان ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن نے کل ایک بیان میں کہا تھا کہ یہ شام اسرائیل کے لیے بہت ہی پریشان کن ہے. تو آپ اندازہ کیجئے کہ اسرائیل اگر اسی طرح کی حرکتیں کرتا رہے گا, عالمی روڈی شیٹر کی طرح کام کرتے رہے گا, تو سمجھے کہ اس کا خاتمہ یقینی ہے, اس کی تباہی و بربادی یقینی ہے. اور ایران اس معاملے میں کسی کی سننے والا نہیں ہے. اور آپ کو یہی بتا دیں کہ ایک خبر تو یہ آ رہی ہے, دوسری خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ ایران نے 6 نکات یعنی نکاتی ایجنڈے پر جنگ روکنے سے اتفاق کیا ہے. لیکن کیا امریکہ وہ 6 نکاتی ایجنڈا قبول کرے گا؟ ایک تو یہ ہے کہ سب سے پہلے جنگ ختم ہونے کے بعد اس بات کی یقینی بنایا جائے گا کہ دوبارہ جنگ نہیں چھیڑی جائے گی. اور دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو یعنی
شہری علاقوں کو نقصان پہنچا ہے اس کا ہرجانہ امریکہ اور اسرائیل کو ادا کرنا ہوگا، یہ انہوں نے یہ بات کہی ہے۔ ایسے 6 وہ ہیں یعنی ایجنڈا ہیں نکاتی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اور ایک ہے کہ تمام مشرق وسطیٰ سے یعنی ان عرب ممالک سے یا مشرق وسطیٰ سے امریکی فوجی روانہ ہو جائیں گے، کوئی امریکی فوجی دکھائی نہیں دے گا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ تو یہ قبول نہیں کرے گا، تو یہ جنگ جاری رہے گی، بہت ٹف کنڈیشن سے ہوتی ہے اور اتنا آسان نہیں ہے کہ امریکہ قبول کرے اس کو، لیکن پھر بھی جو ہے نا ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہماری بات چیت چل رہی، جھوٹی قسم کی خبریں پھیلا رہی جو ہے نا۔ اور آپ کو معلوم ہے انہوں نے ذمہ داری کس پہ ڈال دی؟ ان کے جو ڈیفینس سیکریٹری ہے پیٹ ہیگٹ، ان کے اوپر ڈال دی، وہ کہ یہ جلدی کرا میرے کو حملہ کرنے کے لیے۔ انہیں بولا میں کیا بولوں، اب بولنے دو ان کو، پریزیڈنٹ کو جو ہے نا، یعنی بچوں کا جو کھیل ہوتا نا، بچکانی قسم کی باتیں حرکتیں وہاں پہ ہو رہی ہے، تفلانا قسم کی حرکتیں ہو رہی ہے، تو وہ نہیں انہیں جلدی کرا، اور انہیں بولا کہ نہیں یہ میں نہ وار ہے چلنے دو وار، ایسا ایک دوسرے کو کہہ لے رہے ہیں جو ہے نا پریزیڈنٹ اور ان کے ڈیفینس سیکریٹری امریکہ کے جو ہے۔ بہرحال امریکہ کا بہت مذاق اڑایا جا رہا ہے، پوری دنیا میں مذاق اڑایا، ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی فی الوقت موضوع مذاق بن گئے ہیں، اسی طرح ڈونلڈ ٹرمپ بھی موضوع مذاق بن گئے ہیں، لوگ تھو کر رہے ہیں۔ جی ہاں، یعنی مطلب ہے کہ جوکر کی طرح حرکتیں کر رہے جو ہے نا، ایسا انہیں سپر پاور کے پریزیڈنٹ ہوتے ہوئے ایسی حرکتیں کریں، سارے لوگ جو ہے نا ہنس رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے تماشا۔ اب اندازہ یہ کہ ایرانی جو فوجی ترجمان ہیں وہ خود ٹرمپ کی زبان میں سیٹیریکل انداز میں یعنی طنزیہ انداز میں کہہ رہے ہیں، ٹرمپ یو آر فائرڈ، تھینک یو فار اٹینشن ٹو دس میٹر، یہ ٹرمپ کے الفاظ ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ ٹرمپ کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی محمد صدیق کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔